السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء آله وأصحابه أجمعين الأكرمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. محترم سامعین اکرام، معزز بزرگ حضرات اور نوجوان ساتھیوں، یہ اللہ تبارک و تعالی کا نہایت ہی فضل اور کرم ہے اور اس کے پیارے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لطف و عنایت ہے کہ آج ماہ رمضان المبارک شریف کے اس عظیم برکتوں رحمتوں انعام و فضل والے جمعہ میں اللہ رب العزت کے مقدس گھر اس کی عبادت کے لیے ہمیں جمع ہونے کی توفیق اور سعادت نصیب ہوئی ہے. اس پر ہم اللہ تبارک و تعالی کا جتنا بھی شکر بجا لائیں کم ہے کہ پروردگار نے اس عظیم نعمت سے ہم کو سرفراز فرمایا ہے. معزز سامعین اکرام، ہم اللہ رب العزت کی رحمت کے صدقے اور قربان جائیں کہ پروردگار عالم نے دوسرے عشرہ مبارکہ کے
اس مقدس جمعہ میں اپنی بارگاہ سے مغفرتیں، رحمتیں، انعام و فضل لوٹنے کے لیے ہم کو اپنے گھر میں جمع ہونے کی توفیق نصیب فرمایا ہے، اور اب بالکل دوسرا تیسرا عشرہ شروع ہونے والا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی رحمتوں، انعام اور برکتوں کو لے کر اللہ کے بندوں کے درمیان آئے گا، جس کے تعلق سے نبی کریم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ماہ رمضان المبارک شریف کا تیسرا عشرہ جس میں اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کے لیے لیلۃ القدر شریف کو رکھا ہے، اور وہ لیلۃ القدر جس بندے کو نصیب ہو جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے گناہ اگر سمندر کے پانی کے قطروں کے مماثل بھی ہو تو اللہ اسے معاف فرما دیتا ہے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جب شب قدر کی فضیلتوں کو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اقدس سے سماعت کرنے لگے تو صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ کوئی آسان طریقہ بتلا دیں تاکہ ہم لیلۃ القدر کو بآسانی پا سکیں، کیونکہ لیلۃ القدر ماہ رمضان المبارک شریف کی آخری پانچ راتوں میں، آخری دہے کی پانچ راتوں میں ہیں، اور کوئی پانچ راتوں سے ایک رات بھی اگر ہم سے چھوٹ جائے اور اگر اسی میں لیلۃ القدر ہو تو پھر ہمارے لیے بدنصیبی ہوگی کہ ہم لیلۃ القدر سے محروم ہو جائیں گے۔ اسی لیے یا رسول اللہ کوئی آسان طریقہ آپ ہمیں بتلا دیں تاکہ ہم لیلۃ القدر کو بڑی آسانی کے ساتھ پا سکیں اور اس کی عظمتوں، اس کی رحمتوں سے ہم سرفراز ہو سکیں۔ تو نبی کریم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام سے فرمایا، اے میرے پیارے صحابیوں، لیلۃ القدر کو پانے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ تم ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کے اعتکاف کا ارادہ کر لو، آخری دس دن کے اعتکاف کا ارادہ کر لو، کیونکہ تم آخری دس دن کا اگر اعتکاف کا ارادہ کر لو گے تو اللہ کے گھر میں تم جب قید ہو جاؤ گے، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو گے، اور شب و روز تمہارے اعتکاف کی حالت میں نوافل میں، تسبیح میں، ذکر و اذکار میں گزر رہے ہوں گے، تو ان پانچ راتیں تمہیں بڑی آسانی سے عبادت میں گزارنے کا موقع بھی مل جائے گا اور تمہیں لیلۃ القدر شریف بھی نصیب ہو جائے گی۔ تو معزز سامعین اکرام، اسی لیے الحمدللہ لیلۃ القدر شریف کو پا لینا اس امت کے لیے سب سے بڑی عظمت والی بات ہے۔ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن شریف میں قرآن کی فضیلت کو بھی بیان کیا، نماز کی اہمیت کو بھی بیان کیا، روزوں کی، حج کی، تلاوت کی، ہر ایک کی اہمیت کو، فضیلت کو، عظمت کو اللہ نے ذکر فرمایا، لیکن ذرا غور کیجئے، جب لیلۃ القدر کی فضیلت کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں کیا تو پروردگار عالم نے جس شان، جس انداز سے لیلۃ القدر کا ذکر کیا، شاید ہی ویسا انداز خطاب اللہ نے کسی اور کے لیے استعمال کیا ہوگا۔ اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یعنی کہ اللہ نے اس کا تقابل کرتے ہوئے اس کا مقام بتلایا، اس کی اہمیت بتلائی، اس کی فضیلت کا ذکر کیا، اور اس کا مقابلہ اللہ نے ہزار مہینوں سے کیا، کہتے ہوئے اللہ نے کہا کہ اے میرے بندو، لیلۃ القدر جو تمہارے درمیان آئے تم اسے پا لیا کرو، کیونکہ لیلۃ القدر کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ہزار مہینے عبادت رات اور دن کرتا ہے تو اسے جتنا ثواب دیا جاتا ہے، لیلۃ القدر میں عبادت کرنے والے کو اس سے بڑھ کر اور بہتر ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ تو معزز سامعین کرام، تو اللہ رب العزت کے فضل سے یہ مقدس مہینہ اور اس کا آخری دہا اب ہمارے درمیان تشریف لانے والا ہے، اور اس میں اعتکاف کرنی نیت، اعتکاف کا ارادہ کر لینا ہر مسلمان کے لیے، یوں سمجھیے مغفرت کے لیے ضروری ہے۔
بخشش پانے کے لیے ضروری ہے، فضل الہی کو حاصل کرنے کے لیے اس میں اعتکاف کا ارادہ کر لینا ضروری ہے۔ کیونکہ معزز سامعین کرام، اب بعض حضرات ہیں جن کے کاروباری مصروفیات ہیں، تجارتی مصروفیات ہیں، اس کی وجہ سے وہ حضرات اعتکاف کا ارادہ نہیں کرتے، لیکن آپ یقین جانیں گے حق و ایمان کی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم اپنی پوری زندگی اور سال بھر کے پورے دن اپنی عبادات کے بجائے اگر ہم کاروبار کی طرف بھی توجہ کر رہے ہیں، ریاضتوں کی طرف بھی توجہ کر رہے ہیں، مال و دولت اسباب محیا کرنے کی طرف توجہ کر رہے ہیں، تو پھر یہ 10 دن اگر ہم اللہ کی عبادت کے لیے لگا دیتے ہیں تو پھر معزز سامعین کرام اس میں ہمارے لیے بڑی سعادت مندی کی بات ہے۔ ان 10 دنوں میں اعتکاف کرنے والوں کی عظمتوں اور فضیلتوں کا کیا کہنا۔ قربان جائیں، آقا نامدار مدنی تاجدار رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص ماہ رمضان المبارک شریف کے 1 دن کے اعتکاف کا ارادہ کر لیتا ہے، یعنی کہ 24 گھنٹے کا اعتکاف کا ارادہ کر لیتا ہے، تو آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اسے 300 شہیدوں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ جب 1 دن کے اعتکاف کا یہ عالم ہے تو پھر اندازہ کریں کہ 10 دن کے اعتکاف کا عالم کیا ہوگا۔ معزز سامعین اکرام، پھر ایک روایت میں نبی کریم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص رمضان کی صرف 1 رات کا اعتکاف کا ارادہ کر لیتا ہے، یعنی کہ صرف 1 رات مغرب کی نماز سے پہلے مسجد میں داخل ہو گیا اور مسجد میں بیٹھ گیا، اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کر دیا، سونے کے بجائے ذکر و اذکار تسبیح و تحلیل میں اپنا وقت گزار دیا، یہاں تک کہ فجر کی نماز ہو گئی، بس 1 رات اللہ کے گھر عبادت میں گزار دیا، تو نبی کریم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایسے شخص کے لیے اللہ تبارک و تعالی اس کے اور دوزخ کے درمیان میں 3 خندقیں کھود دیتے ہیں، اور یہ خندق گڑھے کو کہتے ہیں، اور فرماتے ہیں آقا علیہ السلام یہ 1 خندق اتنی بڑی خندق ہوگی، یعنی کہ اتنا بڑا گڑا ہوگا کہ جتنا فاصلہ زمین اور آسمان کے بیچ میں اتنا بڑی خندق کھود دی جائے گی، اتنی بڑی خندق کھود دی جائے گی، اور ایسے 3 خندق اس اعتکاف کرنے والے اور دوزخ کے درمیان میں کھود دی جائے گی، وہ شخص کبھی دوزخ میں نہیں جا سکے گا۔ معزز سامعین کرام، قربان جائیں آقا نامدار مدنی تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام کے، ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ مستقل سنت مبارکہ تھی کہ آقا علیہ السلام ماہ رمضان المبارک شریف کے آخری 10 دن کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے، اور بعض روایات میں تو یوں بھی بیان کیا گیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ماہ رمضان المبارک شریف کے ماہ رمضان المبارک شریف میں مکمل 30 دن کا اعتکاف بھی حضور نے فرمایا ہے۔ معزز سامعین، ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پیاری سنت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ماہ رمضان کے آخری 10 دن میں اعتکاف کا ارادہ کیا۔ اور اب یہ اعتکاف کا معنی کیا ہے، تفہیم کے طور پر سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا، یعنی کہ کاروبار سے، تجارت سے، ملازمت سے، بیوی سے، بچوں سے، خاندان سے، قبیلے سے، رشتہ داروں سے، عزیز و اقارب سے تعلق کو منقطع کر کر اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا، اللہ کے گھر میں بیٹھ جانا، ان دنوں میں نہ بازار کے لیے جانا، ان دنوں میں نہ کاروبار کی معاملات طے کرنا، ان دنوں میں نہ بیوی اور بچوں کے ساتھ جو ہے معاملے داری کرنا، ان دنوں میں نہ ہمارے خاندان و قبیلے کی دعوتوں میں نہ کسی معاملات میں شرکت کرنا، بلکہ اپنے آپ کو اللہ کے گھر میں قید کر لینا۔ معزز سامعین کرام، جب اللہ تبارک و تعالی کا بندہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر کے اللہ کے گھر میں قید کر لیتا ہے تو نبی کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب کسی محلے سے 1 آدمی بھی اعتکاف کا ارادہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالی اس سارے محلے والوں پر اپنی خصوصی رحمتوں کا نزول فرماتے ہیں، خصوصی نام و فضل کا نزول فرماتے ہیں۔ اور یہ بھی فرمایا گیا اگر کسی محلے سے کوئی شخص بھی اعتکاف کا ارادہ نہیں کرتا اور اعتکاف نہیں بیٹھتا تو ان سارے محلے والوں کو اللہ اپنی گرفت میں لیتا ہے اور ان سے سخت ترین حساب بھی لیا جاتا ہے، بلکہ اس محلے والوں پر سے خصوصی انعام اور خصوصی رحمتوں کو روک لیا جاتا ہے۔ معزز
سامعین اکرام ہمیں چاہیے کہ ہم نبی کریم رحمت اللہ العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ملنے والے انعامات کو حاصل کرنے کی کوشش کریں کیونکہ آپ شوال سے لے کر شعبان تک 11 مہینے مسجد میں بیٹھ جائیں تو وہ ثواب ہم نہیں پا سکتے، وہ اجر ہم نہیں پا سکتے، وہ برکتیں ہم نہیں پا سکتے، اللہ کا وہ خصوصی فضل ہم حاصل نہیں کر سکتے جو رمضان المبارک شریف کے ایک ایک دن کے اعتکاف کرنے پر ہم کو ملتا ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا لیلۃ القدر، یعنی کہ قدر والی ایک رات، شب قدر، یہ ایک ایسی رات ہے جو 1000 مہینوں سے زیادہ فضیلت والی ہے، 1000 مہینوں سے زیادہ عظمتی اور برکتی والی اور خیر والی رات ہے۔ تو پھر معزز سامعین اکرام، جب ہم پورے 10 دن کا اعتکاف کر لیں گے، اس میں لیلۃ القدر بھی مل جائے گی، 5-10 دن بھی مل جائیں گے، دیگر اور 10 راتیں بھی مل جائیں گی، اور سارا وقت ہمارا عبادت میں گزرتا ہوگا، تو پھر اندازہ کیجئے ہمارے مقام و مرتبے کا عالم کیا ہوگا، ہماری شان و عظمت کا عالم کیا ہوگا، ہمارے رتبے کا عالم کیا ہوگا۔ معزز سامعین اکرام، ایک مرتبہ نبی کریم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بھی ارشاد فرمایا، آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب شام کے فرشتے، یعنی کہ جو فرشتے دن بھر اللہ کے حکم کے مطابق دنیا میں تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے بندوں کے نام اعمال کو لکھتے ہیں، اور وہ شام میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار واپس تشریف لے جاتے ہیں، تو پروردگار عالم کی بارگاہ میں جب وہ پہنچتے ہیں، ماہ رمضان ہوتا ہے، اللہ ان فرشتوں سے پوچھتا ہے فرشتو کہاں سے آ رہے ہو؟ وہ فرشتے عرض کرتے ہیں اے الہ العالمین، ہم تیرے بندوں کے درمیان سے تشریف لا رہے ہیں۔ تو مولا پوچھتے ہیں اے فرشتو تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ کیا اللہ نہیں جانتا؟ جانتا ہے، لیکن کیونکہ فرشتے بندوں کو بڑی بہترین حالت میں چھوڑ کر آئے ہیں، اللہ دیکھنے کی خوشی بھی حاصل کرنا چاہتا ہے اور سننے کی خوشی بھی حاصل کر رہا ہے، اسی لیے اپنے فرشتوں سے پوچھتا ہے اے فرشتوں تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ فرشتے عرض کرتے ہیں یا الہ العالمین، ہم نے تیرے بندوں کو اس حال میں چھوڑا کہ ان کے سامنے دسترخوان بچھائے ہوئے ہیں اور افطاری رکھی ہوئی ہے، لذیذ میوے اور مشروبات رکھے ہوئے ہیں، اے اللہ بہترین غذائیں رکھی ہوئی ہیں، اور مولا وہ اپنی غذاؤں کی طرف توجہ کیے بغیر، ان مشروبات کی طرف توجہ کیے بغیر، ہاتھ اٹھا کر گڑ گڑا کر روتے ہوئے تجھ سے تیری رحمت اور تیرے فضل اور مغفرت کو طلب کر رہے ہیں۔ پروردگار عالم فرماتے ہیں اے فرشتوں، ان کے سامنے جب لذیذ غذائیں ہیں تو وہ کھاتے کیوں نہیں ہیں؟ وہ پیتے کیوں نہیں ہے؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں مولا وہ روزے کا ارادہ کیے ہوئے ہیں، وہ حالت روزے میں ہیں اور تیری رضا کے لیے روزے کے وقت افطار کا انتظار کر رہے ہیں، وقت افطار کا انتظار کر رہے ہیں۔ تو پروردگار عالم ارشاد فرماتے ہیں اچھا اچھا، وہ میرے لیے ان غذاؤں سے اشتراک کیے ہوئے ہیں اور افطار کے وقت کا انتظار کر رہے ہیں اور مجھ سے میری رحمت اور مغفرت کو طلب کر رہے ہیں، تو فرشتوں گواہ رہنا اگر ان کا یہ عمل صرف میرے لیے ہے تو پھر میں نے ان کی مغفرت فرما دی ہے، ان کی مغفرت فرما دی ہے، میں نے ان کے لیے اپنا فضل خاص فرما دیا ہے اور رحمتوں کا نزول فرما دیا ہے۔ معزز سامعین اکرام، یہ جو انعام ماہ رمضان میں ہے، قسم اللہ رب العزت کی دیگر مہینوں میں یہ انعام نہیں ہے، دیگر مہینوں میں یہ فضیلت نہیں ہے، دیگر مہینوں میں یہ برکت نہیں ہے۔ لیکن آپ ذرا اور ایک خصوصی فضل جو میں نے محسوس کیا وہ بیان کر رہا ہوں۔ دیگر مہینوں میں دیکھیے، آدمی کو ایک وقت بھوکا رہنا یا وقت پر کھانا نہ ملنا یا وقت پر اسے جو ہے دوا نہ ملنا یا وقت پر اسے گولیاں یا انجیکشن کا میسر نہ ہونا یا وقت پر پانی کا نہ ملنا اس کے لیے وبال جان بن جاتا ہے، مصیبت بن جاتی ہے اس کے لیے، ایک جو ہے وبال ہو جاتا ہے۔ لیکن ماہ رمضان کی رحمتوں کے قربان جائیں، ماہ رمضان کی عظمتوں کے قربان جائیں، 6 سال 7 سال کا بچہ بھی بھوکا رہ رہا ہے تو اس کے اندر بھی وہ قوت اور ہمت روحانی پاور آ رہا ہے، اور ایک 70 سال کا بوڑھا جس کو شوگر کا عارضہ بھی ہے، جس کو جو ہے بلڈ پریشر کا عارضہ بھی ہے،
جس کو ہارٹ کا عارضہ بھی ہے یا دیگر امراض میں بھی مبتلا ہے، لیکن اللہ کی رضا کے لیے وہ بندہ بھی ہمت کرتا ہے، اللہ اس کا بھی سفر ایسے ہی طے کرا رہا ہے جیسے ایک جوان ماہ رمضان میں سفر طے کر رہا ہے. ان کے روزے بھی پورے ہو رہے ہیں، ان کو بھی اللہ ہمت دے رہا ہے، ان کے اوپر بھی خاص فضل ہے، جبکہ نہ وقت پر غذا مل رہی ہے، نہ وقت پر دوا ہو رہی ہے، نہ وقت پر انسولین لیا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی اس کے باوجود آپ غور کر کر دیکھیں یہ ماہ رمضان کی خصوصی برکت یہ ہے، نہ ان کا شوگر بڑھ رہا ہے، نہ ان کا بی پی بڑھ رہا ہے، نہ ان کے ہارٹ کی پر تکلیف میں اضافہ ہو رہا ہے، بلکہ اللہ کا فضل ہی فضل ہو رہا ہے، بیماریوں میں بھی شفا ہو رہی ہے، اللہ کی طرف سے روحانی پاور بھی بندے کو آ رہا ہے. جو قدم عام دنوں میں جوانوں کے جو قدم عام دنوں میں نمازوں کے لیے نہیں اٹھ رہے تھے، تلاوت قرآن کے لیے کبھی ارادہ کرنے پر بھی ہمت کرنے کے باوجود بھی شیطان کا شر تلاوت قرآن کے قریب آنے نہیں دے رہا تھا، لیکن یہ ماہ مقدس کے قربان جائیں، اس میں نوجوان کے قدم خود بخود اللہ کی عبادت کے لیے نمازوں کی طرف اٹھتے چلے جا رہے ہیں. تلاوت قرآن کا ارادہ کر رہا ہے تو قرآن کی تلاوت بھی ہو رہی ہے، تراویح کا ارادہ کر رہا ہے تو تراویح کے 20-20 رکعت بھی الحمدللہ ہم پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. ہم نے پوچھا مولا عام دنوں میں اتنی عبادت ہم سے نہیں ہو سکتی، ان دنوں میں مولا یہ کیا خاص بات ہے؟ تو رب کریم جواب دے رہے ہیں، اس لیے کہ بندو یہ رمضان کی نعمت ہے، یہ رمضان کی طرف سے تم پر اللہ کا فضل ہے، یہ رمضان کی وجہ سے تم پر اللہ کا خصوصی نعم ہے. قربان جائیں میرے بھائی، یہ تو اللہ کی بڑی مہربانی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی نوازشات ہے کہ اللہ نے ہم پر ایسے خاص فضل فرما دیا کہ ماہ رمضان میں دیکھیں آپ بھوکے رہتے ہیں، عام دنوں میں نفل روزے کا ارادہ کر لیں تو طبیعت کے اندر بے چینی بے قراری ہو جاتی ہے، لیکن 30 دن مسلسل سحر سے افطار تک اللہ کا بندہ اپنے آپ پر اللہ کے حوالے کر رہا ہے، اللہ کا انعام ہے، اللہ کا فضل ہے. نہ کوئی بیماری ہے جو اس فضل کو روک رہی ہے، نہ کوئی بلا ہے جو اس انعام کو روک رہی ہے، نہ کوئی شیطان کا شر ہے جو اللہ کی اس نعمت سے اللہ کے بندے کو محروم کرنے میں لگا ہوا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت میں، اپنے برکت میں، اپنے فضل میں اپنے بندوں کو چھپا لیا اور بندوں سے انعام دینے کے لیے روزے بھی رکھوا رہا ہے، سحری بھی کروا رہا ہے، افطار بھی کروا رہا ہے. معزز سامعین اکرام، ایک اور خاص بات دیکھیں ماہ رمضان کی، جب ہم عام دنوں میں اور اکثر دنوں میں یا رمضان میں بھی ہم عبادت کر لیتے ہیں، نماز کا بدلہ اللہ تعالیٰ نماز کو، ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو اس کو بدل دے گا معاوضے میں. کیا بدل دے گا؟ اس کا بدلہ کیا دے گا؟ جنت دے گا، یا ثواب دے گا، یا اجر دے گا، یا مغفرت دے گا. قرآن کی تلاوت کریں تو اس کے بدلے میں جنت ہے، یا جنت کے درجات ہے، یا حور و رضوان ہے. آپ حج کریں تو حج کا کوئی بدلہ ہے، مغفرت ہے، بخشش ہے، نجات ہے. لیکن قربان جائیں سحری کے ماہ رمضان میں ایک عمل ایسا ہے، اور وہ عمل اللہ کو اتنا محبوب، اتنا محبوب، اتنا محبوب ہے، سحری جب بندہ کرتا ہے تو فرماتے ہیں کہ یہ سحر والا عمل اللہ کو اتنا پسند ہے کہ اس کو بدل کر اللہ جنت دے گا، یا یہ دے گا، یا دے گا. نہیں، رسول پاک علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں سحری اللہ کو اتنی پسند ہے، بروز محشر جہاں نیکیوں کے پڑھنے میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج کو تولا جائے گا، وہیں پر بندے کی غذا لے آ کر روٹی اور چاول کے ٹکڑوں کو ڈالا جائے گا، مشروبات کو نیکی کے پڑھنے میں ڈالا جائے گا. بندہ خود پوچھے گا یہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج جہاں تولے جا رہے ہیں وہاں یہ غذا کیوں تولی جا رہی ہے؟ تو جواب دیں گے فرشتوں، بندو یہ وہ غذا ہے جو تم ماہ رمضان میں سحری کے وقت میں استعمال کیا کرتے تھے. ہم نے پوچھا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے، صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ، جب ہر عمل کا کوئی بدل ہے تو سحری کا بدل کیوں نہیں، سحری کے کھانے کو ہی کیوں تولا جاتا ہے؟ تو رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ کی نظر میں سحری ایک ایسا مبارک اور ایسا غیر متبادل عمل ہے کہ اس کا بدلہ اللہ کے پاس، اس کا بدلہ اللہ کے پاس اللہ کا دیدار ہے، اللہ کی قربت خاص ہے، اللہ کے خصوصی نام ہے. اس لیے اللہ سحری کے کھانے کو کسی اور سے نہیں بدلتا، بلکہ اپنے چہرے انور کے دیدار سے بدل دیتا ہے. معزز سامعین اکرام، اتنا مقدس عمل، یہ عام دنوں میں یہ برکت ہمیں نصیب نہیں ہوتی، یہ ماہ رمضان ہے. اب چند دن رہ گئے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم خصوصی نام اور خصوصی فضل سے سرفراز کریں.
میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نالن پاک کا صدقہ ہے، حضور نبی کریم علیہ السلام کی خصوصی نوازش ہے کہ الحمدللہ ماہ رمضان المبارک شریف میں عمرہ کرنے کی سعادت نصیب ہوئی، ماہ شعبان المعظم میں عمرہ کرنے کی سعادت نصیب ہوئی۔ معزز سامعین اکرام، قربان جائیں رسول اعظم علیہ السلام کے، جو لوگ یہاں ہیں ان کے لیے ایسے انعامات کا اعلان ہے، اور جو لوگ ماہ رمضان میں عمرہ کرنے کی غرض سے آئے ہوئے ہیں کعبہ معظمہ مدینہ منورہ ہجرت کیے ہوئے ہیں، سفر کیے ہوئے ہیں، مہمان بنے ہوئے ہیں، ان کے لیے آقا علیہ السلام کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ قربان جائیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس نے ماہ رمضان میں عمرہ کیا، جس نے ماہ رمضان میں عمرہ کیا اللہ اسے حج کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ عام دن حج کے مہینوں میں حج کرنے والے کو جو ثواب ہے، رمضان کی یہ برکت ہے، رمضان میں عمرہ کرنے والے کو وہ ثواب دیا جاتا ہے۔ معزز سامعین اکرام، قربان جائیں اس رمضان کی عظمت کے، ہم اس سے ہمیں غزیر محبت ہونی چاہیے، شدید محبت ہونی چاہیے، اور یہ مہینہ ہمیں مغفرت کرانے کے لیے، اللہ کی بارگاہ سے انعام اور فضل دلانے کے لیے ہمارے درمیان آیا ہے۔ معزز سامعین اکرام، ہم اس کا خوب اہتمام کریں، اور اکثر جب آخری دہا آتا ہے اللہ کی رحمتیں بھی خوب امنڈ کے آ جاتی ہے، خوب 100% اللہ کی رحمتیں جو ہے نازل ہوتے رہتی ہے۔ جیسے ہی ادھر اللہ کی رحمتوں کا بھی اضافہ ہوتا ہے، ویسے ہی کاروبار کا بھی اضافہ ہو جاتا ہے، تجارت میں بھی برکتیں آ جاتی ہے، اور جو ہے خرید و فروخت میں بھی زیادہ جو ہے معاملے داری شروع ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے بندوں کی، اللہ آزماتا ہے بندوں کو، دیکھتے ہیں اب یہ گراک کی طرف توجہ کرتا ہے یا اپنی آخرت کی طرف توجہ کرتا ہے۔ خوب گراک کر لیجئے، خوب کریے، روزانہ 1-1 کروڑ روپیہ کمائیے، رمضان کے آخری ایک دن میں 1-1 کروڑ روپیہ کمائیے، مگر میرے بھائی آخرت تو نہیں مل سکتی نا، وہ 1 کروڑ کے بدلے میں جنت تو نہیں مل سکتی، وہ 1 کروڑ کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل ہونے والی مغفرت تو نہیں مل سکتی، وہ 1 کروڑ کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہونے والے مغفرت کا اعلان، لیلۃ القدر کے لیے اللہ نے جو فرمایا 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ کاروباریوں سے پوچھے، تاجروں سے پوچھے، وہ بولیں گے رمضان کا مہینہ 11 مہینوں سے بہتر ہے۔ 11 مہینے وہ کاروبار نہیں ہوتا جو رمضان میں ہوتا ہے۔ بنڈی والے بھائی سے لے کر بڑے سے بڑے کروڑ پتی ارب پتی سیٹ سے پوچھے، سب بولیں گے رمضان سب سے بڑا تجارت والا مہینہ۔ مگر میرے بھائی قربان جائیے، اللہ کہہ رہا ہے، بندے تو کہہ رہا ہے 11 مہینے کا کاروبار ایک طرف اور رمضان کے آخری دہے کا کاروبار ایک طرف، لیکن بندے میرا کلام بھی سن، 1000 مہینوں کی عبادت ایک طرف، رمضان میں آنے والے شب قدر کی عبادت ایک طرف۔ اللہ کا اعلان سنے، بندے کا اعلان سنے، ہم اپنے دل کی سنے، اپنے نفس کی، اپنی حوث کی سنے، یا خالق کائنات کی بات سنے۔ معزز سامعین اکرام، چلیے ایک سوال یہ بھی کر لیتے ہیں، تاکہ ذرا دل دھونا نا، یہ دل دھلنا ضروری ہے، انہیں جب تک نہیں دھلتا، انہیں جب تک شریف نہیں بنتا، انہیں جب تک پاک نہیں بنتا، ہم لوگ شریف نہیں بنتے۔ کپڑے اچھے پہنیں گے، عطر لگائیں گے، انہیں اگر شریر ہے تو پھر ہم لوگ کتنا بھی عطر لگائیں ہم لوگ شریف نہیں بن سکتے، انہیں صاف ہونا چاہیے۔ سوال کر لیتے ہیں، بھائی اتنے رمضان اب تک گزار دیے، کوئی 50 رمضان گزار دیے، کوئی 30 رمضان گزار دیے، کسی کے 60 رمضان گزر گئے، کسی کے 80 رمضان گزر گئے، ماشاءاللہ 80 سال کمائے رمضان میں، کہاں ہے بتائیے بھائی، کون سے بینک میں رکھا ہوا ہے؟ جتنا کمائے سب یہ بینک میں پڑ گیا اور یہ بینک فضلہ بنا کے نکال دیا، خلاص جتنا کمائے پہنے پھٹ گیا اتر گیا، لیکن خدا کی قسم جس کو شب قدر مل گئی وہ تو جنتی بن گیا، جو کمائے ختم ہو گیا، کسی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ بڑے بڑے سیٹوں کو دیکھیں آپ، بلڈنگیں بنا کے رکھ دی، ہمارے یوسف گوڑا پورا آپ کہاں ہے محسوس ہی نہیں ہو رہا ہے، پہلے 20 سال پہلے یہاں پورے کویلو کے گھر تھے، آج بڑے بڑے عالیشان بلڈنگیں بن گئے، لیکن کہاں ہیں وہ لوگ جو بلڈنگیں بنائے، آج اپنی اپنی خبروں میں سو رہے ہیں، پیسہ کما تو لیے، بڑی بڑی عالیشان عمارتیں تو بنا لیے، لیکن انجام کے لیے اپنی خبر کو پہنچ گئے؟ اب انجام میں اگر ان کے پاس رمضان کی عبادتیں ہیں تو خدا کی قسم ان کی خبر جنت کے محلوں میں سے ایک محل بنا دی جائے گی، لیکن اگر انجام میں جب حساب پوچھا جا رہا ہے اس وقت رمضان کی عبادت نہیں ہے، خالی کاروبار ہی کاروبار ہے، تجارت ہی تجارت ہے، پیسہ ہی پیسہ ہے، بزنس ہی بزنس ہے،
بھاگ دور صبح سے شام تک کاروبار میں لگا ہوا ہے. اللہ کہے گا بندے لے تیری خبر دوزخ کے گڑھوں میں سے گڑھ بنا دی جاتی ہے. اللہ اکبر. حساب کا دن ہے معزز سامعین کرام. اسی لیے اللہ رب العزت نے دنیا کے بارے میں کہا دار العمل, دنیا عمل کرنے کی جگہ ہے, دنیا کاروبار تجارت کھانے پینے کی نہیں, دنیا عمل کی جگہ ہے. یہاں اچھا عمل کرو گے تو اللہ کی گھر خبر میں محشر میں جنت میں بہترین انعامات سے سرفراز کیا جائے گا. معزز سامعین کرام, اللہ رب العزت کی بڑی مہربانی ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نعرہ پاک کا صدقہ ہے. ہم عمرہ کے لیے الحمدللہ ماہ رمضان المبارک شریف میں جب کعبہ معظمہ پہنچے, پہلا عشرہ تو مکمل 10 دن حضور کی بارگاہ میں رہے, 11 رمضان المبارک شریف کو کعبہ معظمہ پھر پہنچے دوبارہ. جب ہم عمرہ کر رہے تھے, کیونکہ شعبان المعظم میں عمرہ کیے تو کعبہ معظمہ کا طواف کرنے والوں کی تعداد 1 لاکھ رہتی ہے روزانہ, رہتے تو 30-35 لاکھ آدمی, لیکن اس میں سے 1 لاکھ آدمی ہر وقت اعتکاف کرتے رہتے ہیں طواف کرتے رہتے ہیں. لیکن جب 11 رمضان المبارک شریف کو سرکار کی بارگاہ سے عمرہ کی نیت کر کے کعبہ معظمہ پہنچے, جب وہاں دیکھے تو تقریباً 5 لاکھ سے 10 لاکھ کا مجموعہ طواف کر رہا ہے. اور معزز سامعین اکرام, تعجب کی بات تو یہ ہے کہ ہر نماز میں کم سے کم اب فی الوقت حرم شریف میں ہر نماز میں حرمین میں سرکار کے پاس بھی اور کعبہ معظمہ میں دونوں حرم میں ہر نماز میں تقریباً 30 لاکھ 40 لاکھ کا مجموعہ ہے, 25 لاکھ کا مجموعہ ہے. آپ ذرا غور کیجئے, نہ کسی آدمی کو ٹھوکر لگ رہی ہے, نہ کسی کو کانٹا چبھ رہا ہے, نہ کوئی ایک کے اوپر ایک گر رہا ہے, نہ کوئی بھگدڑ مچ رہی ہے, نہ کوئی ماحول بنا ہوا ہے. بس اللہ رب العزت نے اپنی رحمت سے اپنے بندوں کو ایسے تھام لیا. آپ بولیں گے مول صاحب پولیس کا انتظام ہے, وہاں کی سعودی عرب کی گورنمنٹ بہت زبردست ہے, کیا انتظام کرتی ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے وہاں پر 1-1 لاکھ کے بیچ میں ایک پولیس والا بھی آپ کو نہیں ملتا. 1 لاکھ آدمی جہاں ٹھہر جائیں ایک پولیس والا بھی آپ کو نہیں ملتا, اور 40 لاکھ آدمی نماز کو آتے ہیں, 40 لاکھ آدمی واپس جاتے ہیں. لیکن اللہ کی رحمت نے اپنے بندوں کو ایسے گھیر لیا, فرشتوں نے اللہ کے بندوں کو ایسے سمایا, ایسے اپنی رحمت میں اپنے پروں میں ڈھانپ لیا, نہ کوئی بندہ گرتا ہے, نہ کسی مار لگتا ہے, نہ کوئی شدید مرض میں مبتلا ہوتا ہے, بس اللہ کی رحمت اسے چھائی ہوئی ہے, اسے لاتی بھی ہے اور اپنی رحمت ساتھ میں لے کر بھی چلی جاتی ہے. تو معزز سامعین کرام, جب ہم تقریباً 10 لاکھ کے مجموعے میں کعبہ معظمہ کا طواف کر رہے تھے تو ہم نے غور کیا, مسجد حرام کے اندر سے طواف ہو رہا ہے. آج سے 4 سال پہلے جب حج کو گئے تھے جتنا مجموعہ تھا اب عمرہ میں اس سے زیادہ مجموعہ فی الوقت ہے. تو جب ہم مسجد حرام پورا مکمل تو عمرہ ہو رہا ہے تو مجھے ارادہ ہوا, اے اللہ اس مجموعے میں اتنی کثیر بڑی مجموعے میں اتنے بڑے مجموعے میں ساتھ میں 3 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اہلیہ ہیں, ارادہ ہوا کہ اے اللہ میں بالکل کعبے کے قریب سے طواف کرنا چاہتا ہوں. یقین جانیے اللہ کی رحمت ایسی خاص ہے, اتنے بڑے مجموعے میں آپ ارادہ کر لیتے ہیں, اللہ ارادوں کو دیکھنے والا, نیتوں کو دیکھنے والا رب بالکل کعبے کے قرب خاص سے طواف کرنے کی سعادت عطا فرماتا ہے. اور اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کے لیے کہا, بندو تم یہاں جب آ ہی رہے ہو تو اللہ کے مہمان ہو, رسول اعظم کے مہمان ہو. تو معزز سامعین اکرام, ہم نے خاص بات جو محسوس کی وہ نوجوانوں سے عرض کرنا چاہتے ہیں. ہم نے اکثر بوڑھوں کو دیکھا, ضعیفوں کو دیکھا, ویل چیئر پر بیٹھے ہوئے حرم شریف کا طواف کر رہے ہیں, کعبہ معظمہ کا طواف کر رہے ہیں. حرم شریف میں ادھر سے ادھر ان کو لایا لے جایا جاتا ہے, اور اکثر اس کے اندر ہندوستانی اور پاکستانیوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے. مگر معزز سامعین اکرام, وہ بیچارہ بڑا بدنصیب ہوتا ہے کہ وہ ویل چیئر پر بیٹھنے کی وجہ سے کبھی کعبے کو چھینا چاہتا ہے تو اسے موقع نہیں ملتا, ویل چیئر پر ہونے کی وجہ سے سرکار کے قریب جانا چاہتا ہے تو اس کو موقع نہیں ملتا, حضور کی جالی انور کے پاس قریب ٹھہرنا چاہتا ہے تو اسے موقع نہیں ملتا. لیکن بڑا خوش نصیب وہ ہوتا ہے جو جوانی کے عالم میں حج اور عمرہ کی سعادت حاصل کر لیتا ہے, وہ جتنا چاہے جب چاہے جیسے چاہے کعبہ معظمہ کے طواف بھی کر لیتا ہے
اور الحمدللہ سرکار کی قربت خاص میں ٹھہرنے کی سعادت بھی نصیب ہوتی ہے. اس لیے اے میرے پیارے بھائیو، اگر یقین جانیے، اگر کسی نے کعبہ معظمہ کا طواف اور رسول پاک کی زیارت، حرمین شریفین کی حاضری اگر کسی کو نصیب نہیں ہوئی، تو خدا کی قسم اس نے زندگی کی صحیح لذت بھی نصیب نہیں ہوئی، زندگی کا صحیح مزہ اس نے حاصل نہیں کیا، زندگی کو اس نے دیکھا نہ، زندگی کو سمجھا نہ، زندگی کی لذت کو پایا. سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جسے اللہ کے ان مقدس حرمین کی زیارت نصیب ہو جاتی ہے، اور اسے کعبے کے طواف رسول پاک کی زیارت نصیب ہو جاتی ہے، اور عین جوانی کی عمر میں نصیب ہوتی ہے. اس لیے میرے پیارے نوجوان بھائیوں، ارادہ کرو، کیونکہ اللہ رب العزت، میں نے ابھی آپ کو بات بتائی، اللہ ارادہ کرنے والوں کے ساتھ ہے. ہم اگر ڈر جاتے، ماحول کو دیکھ لیتے، گھبرا جاتے، تو پھر ہمیں بھی بڑی دور سے عمرہ کر لینا، بڑی دور سے طواف کر لینا، خاموشی سے نکل جانا پڑتا. لیکن ارادہ کیے، چھوٹے چھوٹے بچوں کے رہنے کے باوجود بھی بالکل کعبے کے بالکل پہلے صف میں ہم نے طواف کیا. تو میرے بھائی، اللہ فرما رہا ہے، بتلا رہا ہے، جو ارادہ کرتا ہے اللہ ان کے ارادوں کو پورا کرتا ہے. اللہ بندوں کے ارادوں کے ساتھ ہے، بندوں کی نیتوں کے ساتھ ہے. اچھی نیت ہو، اچھا ارادہ ہو، آپ اگر کر لیں گے تو پھر قسم رب ذوالجلال کی، آپ کو دولت کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں. آپ سچا ارادہ کر لیجئے، دولت آپ کے پیچھے آئے گی اور آپ کو عمرہ کے لیے لے کر جائے گی، حج کے لیے لے کر جائے گی. اس لیے میرے پیارے بھائی، آج ہمیں ضرورت ہے ہم کوشش کریں اللہ کے اچھے بندے بننے کی، نیک نیتیں، نیک ارادے. آج آپ یہ ارادہ کر لیجئے، میں آج یہ ماہ رمضان میں آخری رہے میں اعتکاف کروں گا، لیلۃ القدر شریف کو پالوں گا، اللہ کے اس انعام و اکرام کو حاصل کروں گا، آپ یقین جانیے آپ کے کاروبار پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، یہ انعامات بھی آپ کو نصیب ہو جائیں گے. اللہ اسباب بنانے والا ہے، مسبب الاسباب اللہ کی ذات ہے. اس لیے معزز سامعین کرام، ہم امید کرتے ہیں ہمارے نوجوان بھائیوں سے بالخصوص کہ وہ جوانی کی عمر میں اپنے گھٹنوں کا درد شروع ہونے سے پہلے اور بھیانک خطرناک بیماریاں آنے سے پہلے وہ حج اور عمرہ کی سعادت سے سرفراز ہو جائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعام و فضل کو لوٹنے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں، اے الہ العالمین، اے پروردگار عالم، مولا تیرے حبیب پاک رحمت اللہ علمین صلی اللہ علیہ وسلم سچے طفل سے، اللہ ہر مسلمان بھائی کو عمرہ اور حج کی سعادت نصیب فرما دے، حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما دے. اے اللہ ہمیں اعتکاف کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمیں اپنے نورانی رحمتوں برکتوں سے سرفراز فرما. اے اللہ ہر مسلمان بھائی کو ماہ رمضان میں عمرہ نصیب فرما دے، ماہ حج میں حج نصیب فرما دے. اے اللہ ہر مسلمان بھائی کو مولا بالخصوص یہاں جتنے بھائی بزرگ بیٹھے ہیں، جتنے نوجوان بیٹھے ہیں، جتنے بچے بیٹھے ہیں، مولا سب کو اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اپنے نبی پاک کی زیارت اور اپنے کعبے کا طواف کی سعادت نصیب فرما دے. اے الہ العالمین، مولا ہمیں ماہ رمضان میں ہمارے لیے مغفرت کا اعلان فرما، ہمارے لیے بخشش کا اعلان فرما، ہمارے لیے نجات کا اعلان فرما، ہمارے لیے اپنی جنت میں جگہ عطا فرما. ہم کو دوزخ کے عذاب سے بچا، محشر کے عذاب سے بچا، خبر کے عذاب سے بچا، دنیا کی گندی صعوبتوں، دنیا کے گندے جو ہے ماحول اور حالات سے محفوظ فرما. اس دعا کو پیارے نبی کے صدقے میں قبول فرما لے. وما علینا الا البلاغ، والحمد للہ رب العالمین.